یوسی میان کے بچوں نے شاندار استقبال کیا. جب مہمان یوسی میان کے اندر پہنچے تو وہاں پر چھوٹے بچوں نے شاندار استقبال کیا. اس کے علاوہ وہاں کے مقامی لوگوں نے خلیفہ علی غلام نظامانی، حاجی نانا دستگیر راجڑ، سعید خان نظامانی و دیگر شرکا کا بہترین انداز سے استقبال کیا. آنے والے مہمانوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی اور مہمانوں کا پرتقبال شاندار استقبال کیا گیا اور لوگوں کی خوشی قابل دید تھی. لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ ہمارے گھر میں اللہ کی رحمت آ گئی، کیونکہ جی ڈی اے کے نامزد امیدوار خلیفہ علی غلام نظامانی پر جماعت کے خلیفہ بھی ہیں. اور اس کے علاوہ فرید خان مریدی نے جو ہے اب میڈیا سے بھی بات کی، آئیے سنتے ہیں. دوستو السلام علیکم. جی تو اگے اصل گوٹھ میں تمام سٹھی موٹ ملی ان جی عزیز اللہ صاحب گل کرے بدائی جی آتا گواڑی تو گوٹ بوٹ خیر میں ان نعرے جو بھی گوٹ گدل اصان اصڑوں گوٹ بئی بھی گوٹ اصاج مودی جی باہر اصل یہ التجا کرداسوں تو اوڑے پاڑے میں بھی جیسے ان کی برادریوں ہیں یا جو کو دوست آ یا کو بیٹھل ہے انہیں بھی چون تو اصان جا جے امیدوار ہیں جی ڈی اے کے طرفا جو ایم پی ایس کی سیٹ سے جناب خلیفہ علی غلام نظامانی صاحب جو این اے 215 تے حاجی خطاب راجر صاحب جا مسور نہ اچھی سکیا ان غلام دستگی راجر صاحب آیا ان جو بھی تا گد محبت ہیں ان شاء اللہ رہ اصو بھی اگے بھی اصل سپورٹ کیا یونین کاؤنسل پار یہ نیان واضح اکثر سے کھٹی ہے ہاں ات بھی یونین کاؤنسل میں بیہندا بھی پر کوشش کرے پی یونین کاؤنسل میان میں وی لیڈ سے ایم پی اے صاحب ایم این اے صاحب سے وی لیڈ سے کھٹے رزلٹ ان کے پہنچائیں بابا یہ اصل پولنگ ان کی رزلٹ ہے تو بھائر جو مہربانی پاکستان زندہ باد بھیج وغیرہ. اس کارنر میٹنگ میں کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور بھرپور جی ڈی اے کے ساتھ اپنا اعتماد ظاہر کیا. کیمرامین ٹیم کے ساتھ وقاص احمد رحمانی، راز 24 نیوز.